अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस केस के आगाज़ में असलहान और जानदार अलियार की सख्त मुखालफत करते हैं कि उसने उराल का साथ देने की बजाय अर्तुल का साथ दिया। अलियार कहता है, मैंने अपनी ज़िंदगी अल्लाह के लिए वक्फ कर दी है और मैं उस आदमी का साथ बिल्कुल नहीं दे सकता जो सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए दूसरों पर जुल्म करे। दूसरी तरफ तुरगत उराल के पास आकर कहता है, अब हिसाब देने का वक्त आ गया है उराल, मैं तुम्हें सज़ा दे देता लेकिन तुम अर्तुल साहब को दबा दो। उराल कहता है, तुमने अभी तक मेरी असल ताकत नहीं देखी, तुम क्या समझते हो कि मुझे यहाँ बांध कर सब ठीक हो गया है। तुरगत कहता है, एक कुत्ता जो अपनी मौत के किनारे पर हो वो बहुत शिद्दत से भौंकता है, आप भौंकते रहो। उराल कहता है, जब मैं यहाँ से निकलूंगा तो तुम्हारा गंदा सार उतार दूंगा। ये सुनकर तुरगत गुस्से में आ जाता है, लेकिन इतने में अलियार वहाँ पहुँचता है और कहता है, वक्त आ गया है भाइयों, चलो चलें। फिर तुरगत और दुआन उसकी हाथ खोलने लगते हैं। दूसरी तरफ असलहान भी चोलपन के खेमे में आकर कहती है, वक्त आ गया है भाभी। फिर असलहान उसके हाथ बांध देती है। बाहर तुरगत उराल को खींच खींच कर ला रहा था। इस दौरान कबीले के लोग कह रहे थे, हमारे उराल साहब को छोड़ दो, ये कातिल नहीं है। जानदार भी अपने खेमे से बाहर आ जाता है। उराल और चोलपन को मरकजी खेमे के सामने लाया जाता है। इस दौरान उराल चोलपन को कहता है, ये आखिरी रात थी जो हमने एक दूसरे के बगैर गुजारी, इसके बाद मौत भी हम दोनों को जुदा नहीं रख सकेगी। चोलपन लगातार रो रही थी। इसके बाद सिपाही उन दोनों को खींचकर हनली बाजार की तरफ रवाना हो जाते हैं जहां अदालत लगाई जानी थी। दूसरी तरफ हनली बाजार में सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए थे। अंदर हलीमा अर्तुल के पास आकर कहती है, मुझे लगता है कि कोपिक उराल को बचाने की कोशिश करेगा। अर्तुल कहता है, अब वो इंसाफ को धोखा नहीं दे सकेंगे हलीमा, उस फितनाबाज उराल का अब खात्मा होने वाला है। अगर कोपिक ने उसको बचाने की कोशिश भी की तो फिर भी इंसाफ होगा। मैंने उनके लिए एक ऐसा सरप्राइज तैयार किया है जिससे हर कोई हैरान हो जाएगा। दूसरी तरफ किले में वैसूलियस पैतरस को कहता है, आज हनली बाजार में उराल और लस्कारिस का मुकदमा चलाया जाएगा, फिर उनको सजा देने के लिए कोनिया ले जाया जाएगा। तुम रास्ते में उनके लिए जाल बिछाओगे और दोनों को पकड़कर यहाँ लाओगे। पैतरस कहता है, ठीक है जनाब, मैं अपने आदमी लेकर वहाँ पहुँच जाऊँगा। फिर पैतरस वहाँ से चला जाता है और हेलेना अंदर दाखिल होती है। वैसूलियस कहता है, मैं तुम्हारे लिए बहुत खुश हूँ, तुम्हारे बाबा के कातलों को सजा मिल जाएगी, आज उन पर मुकदमा चलाया जाएगा। हेलेना कहती है, मैं भी वहाँ जाना चाहती हूँ और उन कातिलों के चेहरों पर थूकूंगी। वैसूलियस कहता है, क्यों नहीं, ये तुम्हारा हक है। दूसरी तरफ हलीमा कहती है, मुझे याद है जब गुमस्तगिन पर मुकदमा चलाया गया था तो सादुद्दीन ने कैसे मामलात ख़राब किए थे। आयमा खातून कहती हैं, उसकी तमाम चालों के बावजूद इंसाफ हो गया था। धुंधार कहता है, हमें इस उराल पर मुकदमा चलाने की बजाय खुद ही सजा दे देनी चाहिए थी, ये इस काबिल नहीं है। इतने में अर्तुल भी वहाँ आ जाता है और कहता है, धुंधार, अगर तुम चाहते हो कि लोग तुम पर एतबार करें तो तुम्हें अदालत के जरिए इंसाफ करना चाहिए और अल्लाह भी हमें इसी चीज़ का हुक्म देता है। अगर मैं तुम जैसे सोचता तो अभी दोनों कबीले एक दूसरे के साथ जंग कर रहे होते और बहुत सारे मासूम लोगों का खून बह जाता। इतने में बामसी अंदर आकर कहता है, सरदार, वो लोग आ गए हैं। फिर अर्तुल बाहर निकल जाता है। बाहर अलियार की सरबराही में उराल और चोलपन को लाया जा रहा था। चोलपन उराल को कहती है, मैंने सोचा था कि हम दोनों इकट्ठे मरेंगे, लेकिन मेरे बच्चे की वजह से शायद मुझे बाद में मारा जाएगा। उराल कहता है, ये जान लो चोलपन, मैं अपने बच्चे को यतीम नहीं होने दूंगा। अमीर सादुद्दीन और मेरे बाबा मुझे बेगुनाह समझते हैं, इसलिए मुकदमे के दौरान तुम अपनी बात पर कायम रहना। इतने में अर्तुल भी बाहर आ जाता है और उन दोनों का आमना सामना हो जाता है। उराल कहता है, दुआ करो कि मैं इस मुकदमे में मारा जाऊँ अर्तुल, क्योंकि अगर मैं बेगुनाह निकला और आज़ाद हो गया तो फिर तुम्हारी सारी कहानियाँ हकीकत में बदल जाएंगी। पहले तुम और तुम्हारे सिपाही, फिर तुम्हारी बीवी और तुम्हारा बच्चा सब मेरी गोद में आ गिरेंगे। फिर मैं तुम्हें इंसाफ का मतलब सिखाऊंगा। अर्तुल कहता है, दुआ करो कि तुम इस मुकदमे में मारे जाओ ताकि तुम्हें मारकर मुझे अपने हाथ गंदे न करने पड़ें। और जहाँ तक तुम्हारे बच्चे की बात है, मैं उसे तुर्क कबीलों की लानत नहीं बनने दूंगा। जब तुम्हें सजा मिल जाएगी तो मैं हर मुमकिन कोशिश करूंगा कि तुम्हारे बच्चे को परवान चढ़ाकर एक इज्जतदार सिपाही बनाया जाए। ये सुनकर उराल सख्त गुस्से में आ जाता है। फिर तुरगत उसे खींचकर अंदर की तरफ ले जाता है। थोड़ी देर बाद सादुद्दीन भी अपने सिपाहियों के साथ वहां पहुंच जाता है और अर्तुल के पास आकर कहता है, बहुत आला, मैंने देखा है कि आपने इस जगह सिक्योरिटी के बहुत अच्छे इंतजाम किए हुए हैं अर्तुल साहब, हत्ता कि शैतान भी खुद अंदर दाखिल नहीं हो सकता। अर्तुल कहता है, अल्लाह हमें अंदर के शैतान से महफूज रखे अमीर सादुद्दीन। सादुद्दीन मुस्कुराता है और फिर अंदर की तरफ चला जाता है। थोड़ी देर बाद जानदार और असलहान भी वहां पहुंच जाते हैं। जानदार अर्तुल को कहता है, मैं उस दिन पर लानत भेजता हूँ जिस दिन तुम इन ज़मीनों पर आए थे अर्तुल। तुम्हारे फितनों की वजह से मेरे कबीले में सुकून खत्म हो गया है। तुमने हमारी इज्जत को तबाह कर दिया है। इस मुकदमे का फैसला चाहे कुछ भी हो,
اب سے تم میرے سب سے بڑے دشمن ہو، حتیٰ کہ کافروں سے بھی زیادہ۔ ارطغرل کہتا ہے اللہ کرے کہ آپ کا قبیلہ انصاف پر قائم ہو، پھر اگر میں بھی کچھ غلط کروں تو آپ مجھے سزا دے سکیں۔ پھر اسلحان کہتی ہے میرا بھائی قاتل نہیں ہے، آپ نے ہمیں بہت زیادہ دکھ پہنچایا ہے ارطغرل صاحب، اللہ آپ سے اس کا حساب لے۔ پھر وہ اندر کی طرف چل پڑتے ہیں۔ اس کے بعد ارطغرل بھی اندر کی طرف چلا جاتا ہے۔ کچھ دیر بعد گھوڑوں پر سوار 3 آدمی ہنلی بازار میں پہنچ جاتے ہیں۔ اندر سب لوگ اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ جاتے ہیں۔ اتنے میں ہیلینا اور ویسولیس بھی وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد سعد الدین اندر داخل ہوتا ہے تو سب کھڑے ہو کر اس کا استقبال کرتے ہیں۔ پھر وہ سامنے کھڑا ہو کر سب کو بیٹھنے کو کہتا ہے اور سب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے آج ہم جس مقدمے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں وہ نہ صرف 2 قبیلوں کے درمیان ہے بلکہ 2 ریاستوں کے درمیان بھی ہے۔ اسی وجہ سے میں نے مرحوم گورنر کی بیٹی اور قارا جیسر کے عظیم کمانڈر ویسولیس کو بھی دعوت دی تھی۔ انشاءاللہ یہ مقدمہ دونوں قبیلوں اور دونوں ریاستوں کے درمیان دشمنی کو ختم کر دے گا۔ پھر وہ نیچے بیٹھ جاتا ہے۔ ایک سپاہی اسے قاضی والی بڑی سی ٹوپی دے دیتا ہے، لیکن عین اس وقت 3 آدمی اندر داخل ہو جاتے ہیں۔ ایک آدمی کہتا ہے امیر سعد الدین صاحب۔ سعد الدین حیران ہو کر پوچھتا ہے کون ہیں آپ لوگ؟ وہ آدمی کہتا ہے سلطان علاء الدین کے حکم پر میں اس مقدمے کا قاضی لگایا گیا ہوں۔ یہ سن کر سب حیران ہو جاتے ہیں۔ لیکن ارطغرل حکیم ارطو کی طرف دیکھ کر مسکرانے لگتا ہے۔ پھر قاضی پاس آ کر سعد الدین کو حکم نامہ دیتا ہے۔ حکم نامہ پڑھنے کے بعد سعد الدین کہتا ہے میں سلطان کے فیصلے کی عزت کرتا ہوں، یہ میرے لیے شرف کی بات ہوگی کہ میں یہ مشکل ذمہ داری آپ کو سونپ دوں۔ پھر وہ ٹوپی قاضی کو دے دیتا ہے اور خود اپنی ٹوپی پہن کر ایک طرف ہو جاتا ہے۔ قاضی کے آس پاس 2 آدمی بیٹھ جاتے ہیں جو اس کے ساتھ آئے تھے۔ اتنے میں ترگت لسکارس کو بھی پکڑ کر وہاں لے آتا ہے۔ ہیلینا اسے دیکھ کر غصے میں آ جاتی ہے اور کہتی ہے قاتل، لعنت ہو تمہارے اوپر۔ لسکارس کو اورال اور چولپن کے ساتھ بٹھا دیا جاتا ہے۔ پھر مقدمہ شروع ہو جاتا ہے۔ سب سے پہلے ارطغرل کہتا ہے قاضی صاحب، ثبوت کے طور پر میں یہ تیر اور کمان پیش کرنا چاہتا ہوں جو لسکارس کے خیمے سے الیار صاحب کی موجودگی میں ملے تھے۔ پھر ایک سپاہی وہ تیر کمان اٹھا کر قاضی کے سامنے رکھ دیتا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے گورنر پر جو تیر چلایا گیا تھا وہ بھی اس میں موجود ہے۔ تینوں قاضی وہ تیر دیکھنے لگتے ہیں اور تینوں باری باری کہتے ہیں یہ تیر ایک جیسے ہیں۔ پھر قاضی لسکارس سے پوچھتا ہے ارطغرل صاحب نے جو کہا ہے کیا وہ صحیح ہے؟ لسکارس کہتا ہے یہ سب سچ ہے، میں نے گورنر کو اسی تیر کمان سے نشانہ بنایا تھا اور یہ حکم مجھے اورال نے دیا تھا۔ اورال کہتا ہے یہ جھوٹ ہے قاضی صاحب، یہ سب جھوٹ ہے۔ یہ سن کر ہیلینا کھڑی ہو جاتی ہے اور کہتی ہے قاتلو، تم لوگوں کا حساب ضرور ہوگا، لعنت ہے تم پر، تم نے میرے بابا کو مار دیا۔ یہ کہہ کر وہ روتی ہوئی باہر چلی جاتی ہے۔ بامسی بھی اٹھ کر اس کے پیچھے چلا جاتا ہے۔ پھر اورال کہتا ہے میں اور میری بیوی ان الزاموں کو مسترد کرتے ہیں۔ یہ ثبوت ثابت کرتا ہے کہ لسکارس قاتل ہے، لیکن یہ ثابت نہیں کرتا کہ میرا اس کے ساتھ کوئی لینا دینا ہے۔ قاضی کہتا ہے لسکارس کا یہ بھی کہنا ہے کہ آپ نے ارطغرل صاحب، ان کی بیوی اور بچے، حتیٰ کہ اپنی بہن اسلحان کو بھی قتل کرنے کی کوشش کی تھی، اور اس کے علاوہ ٹوکٹا مش صاحب اور آئیبوک خاتون کو آپ نے چولپن کے ساتھ مل کر قتل کیا تھا۔ کیا یہ سب جھوٹ ہیں اورال صاحب؟ اورال کہتا ہے یہ سب جھوٹ ہیں قاضی صاحب، ان سب فتنوں کے پیچھے سمن تھا جسے میں نے مار دیا تھا۔ پھر ترگت بول پڑتا ہے اور کہتا ہے قاضی صاحب، ہم سمن کو زندہ سلامت پکڑنے والے تھے تاکہ وہ سب گناہوں کا اعتراف کرے، لیکن اورال نے ہمارے روکنے کے باوجود اس کو قتل کر دیا تھا۔ یہ چاہتا تھا کہ اس کو اعتراف کرنے سے روکا جائے تاکہ اس کے گناہ سامنے نہ آ سکیں۔ پھر ارطغرل کہتا ہے 3 اور گواہ ہیں جو اس بات کو ثابت کریں گے کہ اورال نے میرے سپاہیوں کو مار دیا تھا اور قالینیں جلا ڈالی تھیں جو میں نے قسطنطنیہ کی طرف بھیجی تھیں۔ وہ گواہ یہ ہیں الیار صاحب، جاندار صاحب اور سپاہی کتلوجا۔ سب سے پہلے قاضی الیار سے پوچھتا ہے کیا ارطغرل صاحب سچ کہہ رہے ہیں؟ الیار کہتا ہے یہ سچ ہے۔ پھر قاضی کتلوجا سے پوچھتا ہے کیا یہ سچ ہے کتلوجا؟ کتلوجا بھی کہتا ہے یہ سچ ہے قاضی صاحب۔ پھر قاضی جاندار سے پوچھتا ہے آپ کیا کہتے ہیں جاندار صاحب؟ جاندار کہتا ہے میرے بیٹے نے غلطی کی تھی، یہ اپنی لالچ میں گرفتار ہو گیا تھا، لیکن دونوں قبیلوں کے درمیان دشمنی سے بچنے کے لیے میں نے ان ڈاکوؤں کو ڈھونڈ کر سب کو مار دیا تھا جنہوں نے ارطغرل صاحب کے سپاہیوں کو مارا تھا۔ ارطغرل کے سپاہیوں کا بدلہ میں نے لے لیا تھا۔ ارطغرل کہتا ہے اور آپ کا قریبی دوست ٹوکٹا بش بھی مارا گیا تھا، ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا ان کی موت رائے گاہ چلی گئی ہے؟ جاندار کہتا ہے ارطغرل ہمیں تباہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، یہ میرے بیٹے کے ایک جرم کو اپنی خواہشات پوری کرنے کے لیے استعمال کر رہا ہے، یہ جھوٹ بول رہا ہے۔ قاضی کہتا ہے بہت ہو گیا، آپ اس طرح ہنگامہ کر کے انصاف حاصل نہیں کر سکتے جاندار صاحب۔ پھر قاضی کتلوجا سے پوچھتا ہے آپ بتاؤ کہ آئیبوک کی موت آپ نے کیسے دیکھی؟ کتلوجا کہتا ہے
ٹوکٹا میں صاحب کی موت کے فوراً بعد وہ غائب ہو گئی تھی۔ پھر وہ دوبارہ واپس آئی تو مجھے اس کی حرکتیں مشکوک لگ رہی تھیں۔ میں نے اس سے بات کی اور اسے اس کے جرم کے بارے میں بتایا۔ اس نے لازمی اس بارے میں چولپن خاتون کو بتایا ہوگا کہ مجھے اس پر شک ہو گیا ہے اور اسی وجہ سے وہ ماری گئی۔ پھر الیار کہتا ہے، قتلوجہ نے جب مجھے اس بارے میں بتایا تو میں ایبوک کے خیمے میں چلا گیا۔ اس کو سانس بند کر کے مارا گیا تھا قاضی صاحب۔ اس کے سر کے پیچھے چوٹ کا ایک نشان تھا اور اس کے منہ کے اندر سے بکری کا ایک بال نکلا تھا جو تکیے سے اترا تھا۔ اس کے علاوہ اس کا جسم جامنی رنگ کا ہو گیا تھا، جو تب ہوتا ہے جب کسی کا سانس بند کر کے مارا جائے۔ یہی حقیقت ہے قاضی حضرت۔ اور یہاں اس کیس کا اختتام ہو جاتا ہے۔